व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ अमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। इस्लामी बहनों, आज मैं आपको जिस टॉपिक पे लेक्चर देने जा रही हूँ, आपको समझाने जा रही हूँ, आपको बताने जा रही हूँ, वो है कि किस तरीके से आपने सहरी के अंदर दुआ करनी है और सहरी के क्या मसाइल हैं और सहरी के अंदर कौन सा वक्त होता है जो दुआ की कबूलियत का होता है। ठीक है, तो आज आपको बताते हैं कि कौन सा वक्त जो है वो सहरी में बेहतरीन वक्त होता है और उस वक्त कौन से नवाफिल पता करने चाहिए और कौन से नहीं करना चाहिए। ज़्यादातर हमारी जो बहनें हैं वो इस गलत फहमी का शिकार होती हैं, उनको पता नहीं होता है कि रमज़ानुल मुबारक में तहज्जुद की नमाज नहीं होती है, बल्कि क्या होती है, तहज्जुद की नमाज जो आखिरी वक्त में होती है, अल्लाह ताला रमज़ानुल मुबारक में सहरी की वजह से उसको अव्वल वक्त में कर देते हैं। तहज्जुद की नमाज भी दो नफिल से लेकर के 12 नफिल तक होती है, यानी 2 रकात से लेकर 12 रकात तक आप पढ़ सकते हैं। बाकी 8 रकात जो होती है वो क़यामुल लैल होती है। ठीक है, तो अब लोगों को अक्सर ये मसला पता नहीं होता। वो क्या करती हैं, ख़वातीन मोस्टली सहरी के लिए पहले उठती हैं और बाकी घर वाले बाद में उठते हैं। तो वो क्या करती हैं कि सबसे पहले उठती हैं, वज़ू करती हैं और तहज्जुद की नमाज के भाई मैं तो तहज्जुद की नमाज़ पढ़ लूँ, उसके बाद मैं सहरी बनाऊँगी। तो बेसिकली वो तहज्जुद की नमाज नहीं होती है। तहज्जुद की नमाज आप अव्वल वक्त में जो तरावी पढ़ी है वो असल में तहज्जुद की नमाज थी, जो आपने आखिरी वक्त के वजह से आखिरी वक्त के बजाय अव्वल वक्त में ही पढ़ ली है। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कि तहज्जुद तो सोए बगैर होती नहीं है और ऐसा आप कह रही हैं कि ये तहज्जुद है, तो तहज्जुद कैसे है। तो मैं आपको इसके बारे में एक्सप्लेन कर दूं कि ये इस तरीके से है, क्योंकि आम दिनों में जो तहज्जुद है वो उसके साथ सोना जो है वो मस्ट है। यानी जब आप जैसे आपको सपोज़ आप 10 बजे के करीब सो गई हैं, ठीक है, फिर उसके बाद 2 घंटे बाद 12 बजे के वक्त आपकी आँख खुल गई है और आपको लगे रहा है कि आप बिल्कुल फ्रेश हो गई हैं और आपकी नींद पूरी हो गई है, तो अब आप तहज्जुद की नमाज़ पढ़ सकती हैं और फिर आप वो नमाज़ पढ़ के सो सकती हैं। लेकिन अगर आप जैसे थ्रू आउट जाग रही हैं, मगरिब से लेकर के आपको सुबह के 4 बज गए और अब आपकी फजर की अजान होने वाली है, तो आप सोचिए कि चलो यार 4 तो बज गए हैं, अब ऐसा करते हैं कि 2 रकात नमाज नफिल तहज्जुद भी पढ़ लेते हैं। तो अब ये नफिल जो है ये तहज्जुद नहीं होंगे, ये जो नमाज है ये तहज्जुद नहीं कहलाएगी, क्योंकि तहज्जुद के लिए अल्लाह ताला ने सूरह मुज़म्मिल से साबित है कि सोना क्यों वाजिब है कि या अय्युहल मुज़म्मिल कुम बिल लैल अविनकुस क़लीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, कि एक कंबल ओढ़ने वाले, यानी इससे मुराद ये है कि आप ससम इस्तिराहत फरमा रहे थे, आराम फरमा रहे थे, सर्दियों के दिन थे, उस वक़्त ये सूरह मुज़म्मिल नाजिल हुई। तो अल्लाह ताला ने पैगंबर के लिए वाजिब किया था कि वो तहज्जुद पढ़े, तो कहा ए कंबल ओढ़ने वाले, ए मोटी चादर ओढ़ने वाले, उठो, रात के आखिरी हिस्से में थोड़ा सा उठो या आधी रात उठो, लेकिन उठ करके अपने रब को याद करो और कुरान की तिलावत करो। वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान उस वक्त रात के वक्त में बहुत अच्छे से पढ़ा जाता है, बहुत ज़बान जो होती है वो बहुत साफ़ होती है और बात जो होती है वो बहुत साफ़ होती है और इंसान का जहन जो है वो बिल्कुल फ्रेश होता है। दुनियावी सोचें और फ़िक्रें और परेशानियां तहज्जुद के आखिरी वक्त में नहीं होती और अल्लाह ताला आसमानी दुनिया पर जलवा अफरोज़ होते हैं और पूछते हैं कि है कोई मांगने वाला कि मैं उसको अता करूं, है कोई बख्शिश चाहने वाला कि मैं उसको बख्श दूं, है कोई सवाल करने वाला कि मैं उसको अता करूं। तो हर रोज़ ये अल्लाह ताला जो है 7वें आसमान, पहले 8वें आसमान से 7वें पहले आसमान पर तशरीफ़ फरमा होते हैं और आवाज़ लगाता है एक फ़रिश्ता कि है कोई मांगने वाला, है कोई सवाल करने वाला, है कोई बख्शिश चाहने वाला, है कोई मग़फ़िरत करने वाला। आप तहज्जुद में उठ करके तो देखें, आपको ऐसा लगेगा कि जैसे पूरी रात आपको गर्मी लगी होगी, आप बहुत परेशान रही होंगी, लेकिन तहज्जुद के वक्त जो होता है वो इतना प्यारा
ہمارا وقت ہوتا ہے کہ آٹومیٹکلی جو مئی اور جون کے گرم ترین مہینے ہوتے ہیں اس میں بھی وہ رات کا آخری حصہ جو تہجد کا حصہ کہلاتا ہے وہ ٹھنڈک والا ہوتا ہے. ایسے لگتا ہے ہر طرف خاموشی ہے، سکون ہے، دل میں بھی سکون ہے، انسان فریش ہوتا ہے، اس کا مائنڈ بالکل بلینک ہوتا ہے، کوئی دنیاوی سوچ، کوئی ٹینشن، کوئی پریشانی اس کے مائنڈ میں نہیں ہوتی، اور وہ خوب اگر وہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، وضو بناتا ہے اور نماز پڑھنے کھڑا ہوتا ہے تو نماز بڑے اچھے طریقے سے پڑھتا ہے. قرآن کی تلاوت کرنے بیٹھتا ہے تو قرآن کی تلاوت کا مزہ آتا ہے اور قرآن کے الفاظ سمجھ میں آتے ہیں، صحیح ادائیگی کرنا شروع کرتا ہے اور آٹومیٹکلی یہ سب کام ہو رہے ہوتے ہیں. اس میں اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ جو عام دنوں میں کر رہا ہوتا ہے ایسا نہیں ہوتا. تو اس وقت رمضان المبارک میں تہجد نہیں ہوتی ہے. تہجد کو جو ہے سحری کی وجہ سے، کیونکہ حکم ہے کہ سحری کو آخری وقت تک کھاؤ، تو اس لیے اگر تہجد کی نماز فرض کر دی جاتی تو لوگ سحری کب کرتے، اس وجہ سے تہجد کی نماز کو اول وقت میں کر دیا، جو 2 رکعت سے 12 رکعت ہے، اور 8 رکعت جو ہوتی ہے وہ قیام اللیل ہوتی ہے، یعنی رات کو پڑھی جانے والی نماز. تو اس نماز کو ملا کے 20 رکعت نماز تراویح جسے کہتے ہیں وہ کر دیا گیا. ہاں اگر میری کوئی بہن بہت پڑھنا چاہتی ہے اور تہجد کا اہتمام کرنا چاہتی ہے تو وہ 20 رکعت نماز پڑھے گی، اس کو تہجد ہی ہے وہ، اور وہ تہجد کا ہی ثواب ملے گا. لیکن اگر وہ رات کے آخری حصے میں کوئی نماز پڑھنا چاہتی ہے، اس کا بہت دل چاہتا ہے، تو وہ اپنی قضائے عمری کو ادا کر سکتی ہے. قضائے عمری کا ایک باقاعدہ پراپر طریقہ ہے اس کی ادائیگی کا، اس کو ہم اس چیز میں بالکل ایکسپلین نہیں کر سکتے، لیکن شارٹ کٹ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ اگر وہ نفل پڑھنا چاہے کوئی بھی، تو صلاۃ التوبہ کے نفل پڑھ لے، صلاۃ الحاجت کے نفل پڑھ لے، صلاۃ الشکر کے نفل پڑھ لے، وہ کوئی بھی نفل پڑھ لے اس نیت سے کہ صلاۃ التوبہ کے اگر نفل پڑھ لے تو یہ بہترین نفل ہوتے ہیں. صلاۃ التوبہ کے نفل پڑھ کے 2 رکعت پڑھ لے، 4 رکعت پڑھ لے، 6 رکعت پڑھ لے، اور اس کے بعد صلاۃ التوبہ کا مطلب ہوتا ہے اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے وہ 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت نماز پڑھ لے، اور اس کے بعد پھر وہ اپنی سحری بنائے. سحری بنا کے اپنے گھر والوں کو سحری کے لیے اٹھائے، گھر والوں سے بھی کہے کہ وہ نمازوں کا اہتمام کر لے. اگر نماز نہیں پڑھنا ہے تو کم از کم کوئی ذکر کر لے، کوئی تلاوت کر لے، کچھ بھی کر لے. اس کے بعد 15 سے 20 منٹ پہلے آپ اپنی تمام کچن سے، تمام لوازمات سے، ضروری نہیں ہے کہ آپ اسی وقت برتن دھونے کھڑی ہو جائیں، اسی وقت کچن سمیٹنے کے لیے کھڑی ہو جائیں. وہ وقت بہت قیمتی ہوتا ہے بہنوں، بہت قیمتی وقت ہے جو آپ کو پورے سال میں، پورا 1 مہینہ ہے جو رمضان المبارک کی مبارک ساتیں ہیں، جس میں آخری وقت میں سحری کے وقت میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. اپنے اس وقت کو ضائع نہ کریں، اپنے کچن کے اندر، اپنی باتوں کے اندر، اپنے موبائل کے اندر، اپنی دوسری مشغولیات میں ضائع نہ کریں، بلکہ اس وقت کو اب جو آپ جن مسئلوں میں پریشان ہیں، جن تکلیفوں میں پریشان ہیں، اس وقت کو آپ اپنے مسائل، اپنی پریشانیاں اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، روئیں. آپ 15 سے 20 منٹ پہلے اپنے کچن کو چھوڑ دیں، اپنے کھانے پینے کو چھوڑ دیں، پانی کی بوتل اور ایک اپنا چائے کا کپ جو ہے وہ اپنے پاس رکھ لیں. اور اگر آپ کو اب چائے پینے کی بہت زیادہ عادت ہوتی ہے جیسے بعض لوگوں کو، تو ایک چائے کا اچھا بڑا مگ لے لیں اور پانی کی بوتل لے لیں، اور اس کے بعد 20 منٹ پہلے آپ اپنی جانماز پہ آ جائیں اور خوب اللہ تعالیٰ سے اس کی مناجات کریں، اس کے سامنے روئیں دھوئیں، اپنے جو مسائل ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو تکلیفیں ہیں، جو درد ہیں، جو غم ہیں، اور جن سے آپ بالکل کافی سالوں سے، عرصہ دراز سے، سالہ سال سے آپ ان کو ڈیل کر رہی ہیں، ان کے اندر سروائیو کر رہی ہیں، آپ ان کو اللہ سے منوا لیں، ان کو حل کروا لیں. یہ بہترین وقت ہے. اور اس دوران آپ پانی کا ایک سپ بھی لے سکتی ہیں، چائے کا بھی ایک سپ لے سکتی ہیں، اور دعائیں مانگتی رہیں اور اپنی جانماز پہ بیٹھے اللہ سے منگواتی رہیں، اللہ کو بتاتی رہیں، اللہ کو مناتی رہیں، اللہ کو کہتی رہیں کہ اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، اے اللہ میرا یہ مسئلہ ہے، میری یہ بیماری ہے، میری یہ پریشانی ہے، میرے یہ بچے کی تکلیف ہے، میری بچی کی یہ تکلیف ہے، میرے فلانی کی یہ تکلیف ہے، میرے رشتہ دار کی یہ تکلیف ہے، میرے گھر کے یہ مسائل ہیں، سارا کچھ اللہ کے
سامنے اپنا دل کھول کر کے رکھ دے. یہ رمضان المبارک کی پوری جو ہے سحری کے اندر اگر آپ نے یہ عمل کر لیا تو آپ دیکھ لیں کہ رمضان المبارک کے ختم ہونے سے پہلے آپ کے وہ مسائل، وہ پریشانیاں، وہ درد، وہ غم، وہ بیماری حل ہونے کی طرف اس کے اسباب پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے. اور آپ ایسا کر کے دیکھیں اور پھر آپ مجھے اپنے کمنٹس میں بتائیے گا کہ واقعی آپ نے یہ تجربہ کیا اور آپ میں سے کتنے لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا اور کتنے لوگوں نے اس سے اپنے مسائل کو حل کروایا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.